ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے ایمان والو نہ تمسخر اڑایا کرو تم مرد دوسرے مردوں کا، شاید وہ ان مذاق اڑانے والوں سے بہتر ہوں، اور نہ عورتیں مذاق اڑایا کریں دوسری عورتوں کا، شاید وہ ان سے بہتر ہوں، اور نہ عیب لگاؤ ایک دوسرے پر، اور نہ برے القاب سے کسی کو بلاؤ۔ یا ستار یا اللہ، یا غفار یا اللہ، یا ستار